बाबा से बुलंदतर सलावत। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीना बिविलायति अली इब्न अबी तालिब सलावत। वस्सलातु वस्सलामु अला अहलिहा। अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तबिउ खुतवातिश-शैतान फमन यत्तबि खुतवातिश-शैतान फइन्नहु यअमुरु बिल-फ़हशाइ वल-मुनकर लौला फ़ज़्लुल्लाहि अलैकुम व रहमतहु मा ज़का मिनकुम मिन अहदिन अबदा वलकिन्नल्लाह युज़क्की मन यशा वल्लाहु समीउन अलीम। सलावत। दुआओं खालिक़ दो जहां आप सबका इस मुक़द्दस बारगाह में चलाया अपनी बारगाह में मंजूर व मकबूल फरमाए। बानियान ने, सेठ बरादरान ने, सादात मोमिनीन ने जो एहतमाम किया बतफ़ैल मोहम्मद व आले मोहम्मद, वो अपनी बारगाह में मंजूर व मकबूल फरमाए और इनका अजर अज़ीम अता फरमाए, इनकी हाजात को पूरा फरमाए। और जो जो हाजात लेके आप साहिबान तशरीफ़ ले आए हैं मालिक उन्हें पूरा फरमाए। और एक भाई ने दुआ के लिए कहा कि गालिबन एक काफिला है जो बड़ी मुश्किल में वहाँ फंसा हुआ है, मालिक उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। मजलिस की रूहानियत के लिए मिल के बाबा से बुलंदतर सलावत। इजाज़त है जनाब, नौकरी शुरू की जाए। आपकी तवज्जो होगी तो बात को शुरू करेंगे। उससे पहले भाई ने शारद ने बहुत अच्छे अंदाज में आपको रुबाई सुनाई है जनाब मीसा में तंबार की, तो मैं उन्हीं के कलाम से आज का अपनी मजलिस का आगाज करने लगा हूँ। और जैसे आपने कहा ना कि पता चलेगा कि अली वाले बैठे हैं, मुझे पता चलेगा कि आज यहाँ कौन कौन बैठा है। मीसा में तंबार कहते हैं और कूफे वालों लाओ यतिम शरफा इल्ला बिविलायत अली इब्न अबी तालिब। मीसा में तंबार कहते हैं कूफे वालों बंदा शरीफ ही तब होता है जब वो इकरार विलायत अली। हाय हाय हाय, बंदा शरीफ तब होगा। कोई सेठ है शरीफ नहीं, कोई मलक है सेठ नहीं, कोई बलोच है शरीफ नहीं है। शरीफ तब होगा जब इकरार विलायत अली करेगा, तो फिर फैसला हो गया शराफत नस्बों से नहीं अली की विलायत से मिलती है। आपकी जिंदगी हो हैदरी। सलामत रहे, आपकी जिंदगी हो। हाय हाय, बंदा शरीफ तब होता है जब वो इकरार विलायत अली करे। तो मैंने तो उलमा से यही सुना है कि हर चीज अपनी जिद से पहचानी जाती है। दिन है तो रात होगा, रात है तो दिन भी होगा। शरीफ की जिद है बदमाश, मीसा में तंबार ने बता दिया जो बंदा भी इकरार विलायत अली नहीं करता वही तो चलता फिरता बदमाश है। शराफत चाहते हो तो करो इकरार विलायत अली। भाई जी, इकरार विलायत अली करना पड़ेगा। जब तक अली की विलायत का इकरार नहीं होगा। और मजलिस हुसैन में बोलो, थोड़ी सी आवाज ठीक रहा। मजलिस हुसैन में जिक्र अली में बोलना पड़ता है क्योंकि मेरे मौला का फरमान है बोलो ताकि पहचाने जाओ। जो आज नहीं बोला तो फिर कब बोलेगा? भाई बिशारत मौला कहते हैं बोलो ताकि
نیچے چھپے ہوئے ہو، بولو تاکہ پہچانے جاؤ۔ اللہ جانے وہ کیا ہوگا جس کی زبان کے نیچے اللہ چھپا ہے۔ علی کی زبان لسان اللہ، علی جب بھی بولا توحید کی بات بولا۔ زندگی ہو تو پھر بولنا چاہیے نا، ہائے ہائے تعاون کرنا چاہیے۔ اور میں تو تعاون بھی قرآن سے ہی مانگتا ہوں، میں بندیاں کو نہیں مانگتا، میں نے جو قرآن میں دیکھا وہی تعاون۔ اللہ قرآن میں کہہ رہا تعاونوا علی البر والتقوی، کہ نیکی اور تقوی کے کاموں میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کیا کرو۔ میرے مولا سے پوچھا گیا یہ کون سی نیکی ہے، یہ تقوی کیا ہے؟ میرے امام کہتے ہیں ہماری معرفت نیکی ہے، علی کی ولایت کا اقرار تقوی ہے۔ ہائے ہائے جو بندہ معرفت رکھتا ہے، اقرار ولایت علی کرتا ہے، اسے ذکر علی پہ بولنا واجب۔ آپ سلامت رہے، آپ کی زندگی ہو، سارے صاحبان کی زندگی ہو، اور بولو جو علی کے ذکر پہ یہاں بولے گا۔ میرے مولا کا فرمان ہے، ابو دجانہ سے کہا تھا ذرا بولا کر، منافقوں میں تھا کہ میرا نام لیا کر، کہا تو میرے لیے یہاں بولے گا، قبر میں میں علی تیرے لیے بولتا رہوں گا۔ آئے ہائے جس کا یہاں علی کا نام سن کے منہ چڑھ جائے۔ اللہ کہہ رہا یا ایھا الذین آمنوا، اے علی والو۔ اچھا میں پتہ کیا کہتا ہوں، میں نے یہاں تو کل نہیں کہا، میں نے شیخو پورے سے لے کے جب تک گیا ہوں نا، جہاں میں نے یہ آیت پڑھی نا، میں 6 جگہ پہ پڑھ، جہاں میں نے یہ آیت پڑھی نا، 3 جگہ پہ یہ، 3 جگہ پہ مختلف موضوع رکھے ہوئے۔ میں نے جب بھی کہا نا تو بولا ایمان والوں سے خطاب، پوچھے نا مولوی کس سے خطاب؟ وہ ہم سے۔ اللہ کس سے خطاب کر رہا ہے؟ شاباش، بیٹھے رکھو نا ذرا، تو ہم سے تم اس قابل ہو کہ اللہ تم سے گفتگو کرے۔ میرے امام کہتے ہیں یاد رکھنا، بندہ اقرار ولایت علی کر لے اس قابل ہو جاتا ہے کہ اللہ بھی اس سے گفتگو کرے۔ قرآن میں جہاں بھی آمنو کا تذکرہ آیا، اس سے مراد کون ہے؟ آپ لوگ ہیں، علی والے ہیں، دل میں علی ہے۔ تو پھر مرتضی جملہ کہنے لگا جب تک بندہ اکیلا بندہ بولے اور کوئی بے شک نہ بولے، جب تک بندہ اقرار ولایت علی نہ کرے، اللہ بندے کو گفتگو کے قابل نہیں سمجھتا۔ اس عبادت کو کیا سمجھے گا جو علی کی ولایت کے بغیر؟ ہائے ہائے ولایت علی ہے تو عبادت ہے، ولایت علی ہے تو دین ہے۔ دین علی کی ولایت کا نام ہے۔ ہائے ہائے اللہ کہتا ہے علی والو تگڑے ہو جاؤ، واڑے نال خطاب لا تتبعوا خطوات الشیطان۔ اللہ کہتا ہے خبردار علی والو شیطان کے نقش قدم پہ نہ چلنا۔ ہائے ہائے روایت نہیں، سورہ نور دی آیت ہے۔ اللہ ایمان والوں سے کہہ رہا خبردار شیطان کے نقش قدم پہ نہ چلنا۔ اللہ کو بھی ڈر تھا کہ کچھ بندے ایمان بھی لائیں گے، علی ولی اللہ بھی پڑھیں گے، مگر شیطان کے نقش قدم پہ چلیں گے۔ تو پھر جملہ کہہ کے میں بات کو شروع کرنے لگا۔ میرے مولا سے پوچھا گیا وہ کون سے ایمان والے ہیں جو شیطان کے پیروکار ہوں گے؟ میرے امام کہتے ہیں ابو دجانہ جس بندے تک علی کی ولایت پہنچی اس نے شک کیا وہ شیطان کا پیروکار ہے۔ اچھا لوگ سمجھتے ہیں کہ صرف شیطان ایک وجود کا نام ہے، نہیں، یہ برادری سسٹم جے۔ ہائے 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 برادری میں قرآن دیا پڑھا قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ معلوم ہو گیا کچھ شیطان جنوں میں بھی ہیں اور کچھ انسانوں میں بھی ہیں۔ میں آیت پڑھی ہے، میں کوئی روایت نہیں پڑھی۔
من الجنت والناس، اور شیطان کا کام ہی یہی ہے وسوسے پیدا کرنا. یہ وسوسہ ہی تو ہے کہ بھئی بندہ کہہ دے یہاں علی آئے تو باطل ہے، یہاں آ سکتا ہے، یہاں نہیں آ سکتا، علی کا نام نہ لو، وہاں نہ لو، وہاں نہ لو. یہ وسوسہ ہے. اگر کوئی تمہارے پاس علی کے متعلق وسوسہ ڈالے نا، سمجھ لینا انسانوں کا شیطان بول رہا ہے. قرآن کی روح سے، میری مرضی سے نہیں، میں قرآن کی گفتگو کر رہا ہوں. الذی یوسوس فی صدور الناس، یہ تمہارے سینوں میں وسوسے پیدا کرتا ہے، لیکن تمہارے جب دلوں میں علی آ جائے پھر شیطان کا وسوسہ تم پہ آ ہی نہیں سکتا. اسلام کا تعلق سینے سے ہے، ایمان کا تعلق دل سے ہے. جب ایمان دل میں سما جاتا ہے، اور اس کی مثال اتنی پیاری دینے لگا ہوں کہ آپ مجھے دعا دیں گے. مثلا کوئی بادشاہ اپنے کسی نوکر سے کہے کہ یہ لے ایک ہیرا ہے، اسے میرے دوست تک پہنچانا ہے، اور تو ہیرا سمجھنا تو تمہارے کو سارے کو نکلنا ہے. جس بندے کو نکلے گا تو ہاتھ دسے گا کہ میرے کو ہیرا ہے. اب اس نے ہیرا دیا قیمتی، 7 سپاہی فوج دی کہ اس کی حفاظت کرنی ہے. اس نے کام کیا، 10 روپے کی ایک پوٹلی خریدی چھوٹی سی، اس میں وہ ہیرا ڈال دیا. اب وہ پوٹلی لے کے سینے سے لگا کے بیٹھا ہے، پوٹلی کو گرنے نہیں دیتا. نہیں غور نہیں فرما رہے. وہ پہرے داروں سے کہتا ہے اس پوٹلی کی حفاظت کرنی ہے، اسے آگ نہ لگے، یہ پانی میں نہ گر جائے. آپ کہیں گے پاگل ہو گیا ہے، ایک 10 روپے والی پوٹلی کی حفاظت کر رہا ہے. کہے گا نہیں، حفاظت اس کی نہیں جو پوٹلی میں ہے، حفاظت اس کی ہے. اور یہی تو وجہ ہے کہ ہمارے جسم گناہوں سے بھرے ہوئے ہیں، دل میں علی کی ولایت ہے. اللہ بہانے بہانے کر کے چاہتا ہے کہ علی کا کوئی شیعہ جہنم میں نہ جائے، کیونکہ دل میں علی جو رہتا ہے. آئے ہائے، اللہ بھی تمہاری خیر کھائے فقط اس لیے کر رہا ہے کہ دل میں قیمتی جوہر ہے جو کہ ولایت علی ہے. بھی دیکھنا نا، شیطان کا کام کیا ہے؟ وسوسے ڈالنا. شیطان کا کام ہے تمہیں وسوسے ڈال کے کس چیز سے دور کرنا؟ ولایت علی سے. میں نے کل قرآن کی آیت پڑھی تھی نا، اذا قرأت القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم، سورہ نحل کی آیت پڑھی تھی کہ جب تو علی کے فضائل پڑھے نا تو ان سے شیطان سے پناہ مانگ لیا تھا. معلوم ہو گیا ذکر علی سے روکتا ہے شیطان. نہیں سمجھے؟ ذکر علی سے روکتا ہے. اسے پتا ہے کہ دین کی اساس و بنیاد علی ہے. اچھا جس کے دل میں علی ہو وہ مر جائے وہ کیا ہے؟ شہید ہے. علی محمد محمد ماتا شہید ہے. شیطان کبھی تمہیں چوری کی طرف نہیں اکسائے گا کہ مرغی چوری کر لو، اور فلانا کا ڈنگر کھول لو، فلانا کا کام کر لو. یہ تو تمہارے پاس جو اس کے چیلے ہیں وہ کرتے ہیں. شیطان تم سے وہ کام کروائے گا کہ تمہاری بخشش ہی نہ ہو. شیطان کہے گا تم نے علی سے روکنا ہے، علی سے روکنا ہے. علی سے روکنے کی کوشش شیطان کرے گا. کیسے کرے گا؟ کبھی تمہارے پاس آیا شیطان؟ کبھی ویکھیا جی؟ پھر پتہ کیویں چلے؟ آواز آئیے چلو میں تمہارے جملے تھے ودا کے جملہ کروں. دیکھیں نا شیطان کس سے روکے گا؟ اللہ نے رسول کو بھیجا کس لیے؟ تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا. ہم نے فرقان کو، قرآن کو نہیں، فرقان کو اپنے عبد پہ نازل کیا تاکہ وہ عالمین کو ڈرائے. قرآن نہیں، فرقان ہے. میرے مولا سے پوچھا گیا یہ فرقان کیا ہے؟ کہا فرقان ہی حکم اعلان ولایت علی ہے. شیطان تمہیں علی سے روکے گا. مصطفیٰ تمہیں بلائیں گے کہ علی کے ذکر کی طرف آ جاؤ. شیطان کہے گا علی کا نام لوگے تو باطل ہو جائے گی. مصطفیٰ نے اس لیے تو کہا. شیطان کہتا ہے نماز باطل ہوگی. مصطفیٰ کہتے ہیں علی کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے، علی کا ذکر بھی عبادت ہے، علی کی محبت دل میں رکھنا بھی.
اللہ نے شیطان کا توڑ نکال رکھا ہے. شیطان تمہیں روکے گا وسوسے ڈال کے بہانے سے کہ بندہ علی تک نہ جائے، کیونکہ علی کی محبت پہ مر گیا شہید، مر کے بھی زندہ. حیات ہے علی کی ولایت کی وجہ سے، شہادت ہے علی کی ولایت کی وجہ سے. اور یہی آج کا انسانوں کا شیطان کر رہا ہے. وہ چاہتا ہے تم سے علی کی ولایت چھین لے. اسے پتہ اگر علی کی ولایت نکل گئی پھر شہادت نہیں، ہلاکت ہی ہلاکت ہے. تو پھر ہلاکت سے بچنے کا نتیجہ عمل علی کی ولایت. پھر علی کی ولایت سے جو بھاگے گا اس کے پلے کیا رہے گا؟ تمہیں کس چیز کا حکم دیتا ہے اگر تم اس کی اتباع کرو گے؟ اللہ کہتا ہے خبردار. لو جی میں اس کا پیغام آیت کا ترجمہ سورہ نور 21 نمبر آئے، اس جملے پہ غور کر لینا. قرآن کو سامنے پڑھا، جسے جلدی ہو وہیں سے کھول کے شاہ صاحب سے دکھائے کہ مرتضیٰ صحیح پڑھتا ہے کہ نہیں. لا تتبعوا خطوات الشیطان، نقش قدم پہ نہیں چلنا. کس کے؟ شیطان کے. من یتبع فإنہ یأمر بالفحشاء والمنکر، تمہیں برائی کا بھی حکم دے گا، بے حیائی کا بھی حکم دے گا. لولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ، کہتا اگر تم پہ اللہ کا فضل نہ ہوتا، اس کی رحمت نہ ہوتی، تم ہلاک ہو جاتے، برباد ہو جاتے. قرآن مولوی سے نہیں، مولا سے پوچھنا چاہیے. میرے مولا سے پوچھا گیا یہ فضل اللہ کیا ہے، یہ رحمت اللہ کیا ہے؟ میرے امام کہتے ہیں فضل اللہ میرا دادا علی ہے، رحمت اللہ قائم ہے. میں نے آیت پڑھی تھی لولا فضل اللہ علیکم، اگر تم پہ اللہ کا فضل نہ ہوتا. فضل کیا ہے؟ علی کی ولایت ہے. علی فضل میرا مولا کا لقب ہے. اگر تم پہ علی کا کرم نہ ہوتا ورحمتہ، اور اس کی اللہ کی رحمت. آپ کہیں گے اللہ کی رحمت مصطفیٰ ہے، ہمارا صلی اللہ کا الا رحمت للعالمین، رحمت مصطفیٰ ہے. تو آپ نے کہا رحمت مصطفیٰ، میں نے کہا رحمت قائم ہے. قائم بھی تو اپنے دور کا محمد ہے. علی زندگی ہو، علی ابتدا ہے، قائم انتہا ہے. اولنا محمد، پہلا بھی محمد، آخری بھی محمد. بندہ کھڑا ہو گیا جب یہ حدیث آئی نا، یاد آ گیا جملہ کہہ دے کہ ہمارا پہلا بھی محمد، آخری بھی محمد، درمیانہ ہم سارے محمد. لیکن نام ساروں کے تقریباً علی ہے، 4 مرتبہ علی آیا. آپ نے یہ کیوں نہیں کہا ہمارا پہلا بھی علی ہے، آخری بھی علی ہے، درمیانہ بھی علی ہے، ہم سارے علی ہیں؟ یہ کیوں کہا سارے محمد ہیں؟ کہا دنیا والوں سے ایک علی برداشت نہیں ہوتا، سارے کیسے کر لیتے؟ ہائے ہائے ہائے، لوگوں سے آج تک ایک علی برداشت نہیں ہویا، برداشت نہیں ہوا نا. یہ شیطان وسوسے ڈالے گا اور لیکن تم پہ اللہ کا فضل، فضل اللہ علیکم ورحمتہ، اس کا فضل بھی ہے، اس کی فضل علی ہے، رحمت میرا مولا قائم ہے. اس لیے تو میرے امام فرماتے ہیں جو بندہ علی ولی اللہ پڑھتا ہو اور قائم کی ولایت کا اقرار نہیں کرتا ہے، اسے علی کی ولایت بھی کوئی فائدہ نہیں دے گی. شیطان وسوسے ڈال رہا ہے، کس لیے کہ ولایت علی سے بندے دور ہو کے ہلاکت کی موت مر جائیں. جب اللہ نے انہیں بنایا ہی امام، ہماری تخلیق کا مقصد کیا ہے؟ آپ کی زندگی ہو. قرآن کی آیت پڑھی ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ ہماری تخلیق کا مقصد ہے عبادت. ہون جڑا جملے دے نہ بولیا نا، میں سمجھا گا ساڈا مہمان ہے تو مہمان نو ویسے ہی سلام ہوتا ہے. کوئی گل نہیں، مہمان جو ہویا تو جی جو بیٹھے ہیں اسے لکھو، لکھنے والے ڈائری لکھو کہ مرتضیٰ مہدی پیغام دینے لگا ہے کہ ہماری شیعہ سنی جتنے بھی فرقے ہیں، ہماری تخلیق کا مقصد عبادت ہے. 14 کی تخلیق کا
मकसद इबादत, 14 की तख्लीक का मकसद अल्लाह की मारिफत। जब मकसद ही अलग अलग है तो दोनों बराबर कैसे हो गए? गौर नहीं फरमा रहे? जब मकसद ही अलग अलग है, हमारी तख्लीक का मकसद इबादत है। और कौन कौन इबादत करता है? वमा खलक़तुल जिन्ना वल हाय। देखिए ना, पढ़े लिखे बंदे बैठे हो ना समझने वाले कि जिन और इंसान इबादत के लिए खल्क हुए। वसवसे कौन डालता? मिनल जिन्नति वन नास। जिनका मकसद इबादत था वही वसवसे डाल रहे हैं। और कुरान से भी बोलिया करो यार भी अल्लाह ने जिसे इबादत के लिए बनाया है वही वसवसे डाल। मिनल जिन्नति वन नास, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंस, ये दोनों की बात हो रही, यहाँ भी जिन और इंस। अच्छा, बंदे थे वसवसे डाल दे ने, चलो अली दी विलायत रोकिया, बड़ा मिंबर से बैठ के कह दे ओ जी अल्लाह बड़ा करीम है, माफी दे सकता है जिन्नू चाहे। शाबाश, समझ लगी नहीं? मैं ठीक क्या कौन कहता है? मौलवी कहते हैं ना वे अल्लाह का रहीम करीम है तो अपने दुश्मन को छड़ देता, क्यों नहीं छड़िया? भाई रजीम को माफ कर देता? कहता नहीं, मेरा मुनकर हो ना मैं उसे माफ कर दूंगा, हुज्जत के मुनकर को माफ नहीं करूंगा। गौर नहीं फरमा रहे? कहता मेरी इबादत का सजदा नहीं किया, मैं गफूर रहीम हूँ, मैं माफ कर सकता, लेकिन मेरी हुज्जत की ताज़ीम नहीं की, मैं माफ नहीं करूंगा। अल्लाह ने रजीम को ये कह के रजीम कर दिया, तू हुज्जत का मुनकर है, तेरी माफी नहीं तो यजीद को कैसे बख्शेगा? यजीद भी तो हुज्जत का मुनकर है। मालूम हो गया? आप जो यजीद को बख्शवाने की कोशिश करे, डर गए हो? मौला की गल होवे तो चुप कर जाते हो, मौलवी दी होवे खपा हो। मौला के बारे में बात सुन सकते हो, मौलवी के बारे में बात नहीं सुननी। अगर कोई कहे यजीद को अल्लाह बख्श दे, क्या मतलब? मिनल जिन्नति वन नास, वो लोगों में से शैतान बोल रहा है। सरकार फरमाते हैं बेशक कोई सैयद क्यों ना हो, अली की विलायत का मुनकर है, वो समझ लेना नूह का बेटा है। नहीं हो, नहीं बोलोगे तो बेशक ना बोलो, तो सैयद ही क्यों ना हो, सैयद ही क्यों ना हो, अगर वो अली की विलायत का मुनकर है, नूह का बेटा है, चाहे कोई कमी ही क्यों ना हो, अली की विलायत करता है, सलाम के काबिल है। क्योंकि रिश्ता विलायत का है, रिश्तेदारी काम नहीं आएगी और रिश्तेदारी काम नहीं जानी। मिल के गौर करना। अच्छा, ये नारे लगाना जिंदगी की इलावत है। जिंदा बंदे नारे लाने नहीं, मुर्दा बंदे नहीं। तो मेरे सामने सारे जिंदा बैठे हैं और मैं जिंदगी बताने लगा कि तुम्हें हयात मिली क्यों है। मेरे मौला का फरमान ना हो, सैयद बादशाह मुर्तजा मेहदी इब्न हाफिज तसद्दुक़ हुसैन शेख साहब मुजरम है। मेरे इमाम कहते हैं इन्नल्लाह खलक़ल हयात बिविलायत अली इब्न अबी तालिब। मेरे इमाम कहते हैं मुफद्दल, अल्लाह ने हयात खल्क़ ही अली की विलायत से की है। जिसके पास अली की विलायत होगी वही जिंदा है। नहीं, मैं कोई मजाक नहीं किया, मौला का फरमान सुना है, वही जिंदा होगा। विलायत लेके मर गया फिर भी जिंदा, और मर के भी जिंदा। इसलिए तो कंधा हिला के कहते हो इस्मा इफ़हम, सुन भी समझ भी। तो हमने दुनिया को बताना दिया जो अली की विलायत में मर जाए इस काबिल होता है, सुने भी और समझे भी। अली की विलायत से नहीं मरता होता, कभी कंधा हिलाया नहीं। जो मेरे फरमान पे बरकरार रहा वो इस तरह जिंदा है जिस तरह मैं जिंदा हूँ। मौलाए मीरे कायनात अर्श व समा की विलायत पे जो बरकरार रहेगा
जिंदा रहेगा। मुन्ना ईमान नारे हैदरी। देखिए रिश्तेदारी कम नहीं आ रही। मैं वो 2-4 जुमले कीते थे सैयद बेचारे हमें दाग नहीं पे देंदे कि जी सैयदा ने पीछे भी पै गया। हाय मैं कुरान का वाक़या पढ़िया जी, कुरान की मिसाल दी है। कुरान में नूह के बेटे का तज़किरा है। हाय हाय फिक्र रही है ना। और रिश्तेदारी खान जी कम नहीं जे आनी। जेड़े सैयद बैठे हो तो पे कहना जे रिश्तेदारी कम नहीं जे आनी, क्योंकि मेरे मौला का फरमान है फिलाओ ये तो अली इब्न अबी तालिब खैर मिन फिलावती में हो। मेरे इमाम का मुफद्दल अली का बेटा होने पे इतना फख्र नहीं जितना अली की विलायत पे कायम होने पे। करो विलायत अली का मना करो मा विलायती फकद हकाम सला। मेरे इमाम कहते हैं जिसने अली की विलायत को कायम किया वही तो नमाजी है। मेरे सामने सारे नमाजी बैठे हैं, हम नमाजें पढ़ने वाले हैं। अली दिल में है सो रहा है तो इबादत है। अली दिल में है। देखिए मैंने आपको कल एक आयत सुनाई थी, मैं उसकी तशरीह में एक आयत पढ़ता हूँ। मैंने कहा कुरान आपको कह रहा है ना कि शैतान की इत्तिबा ना करना। अगर तुमने उसकी इत्तिबा की तुम्हें बुराई और बेहयाई का हुक्म देगा। फिर अल्लाह कुरान में कहता है इन्न सलाता तन्हा अनिल फ़ाहशाइ वल मुनकर, कि सलात बुराई से भी रोकती है बेहयाई से भी। सलात से मुराद नमाज नहीं, सलात से मुराद अली की विलायत है। अली की विलायत बुराई से भी रोकती है। ये हमारी माएँ बहनें आके बैठी हैं, पता ही अली की विलायत का इकरार करने वाले हैं। जब अली की विलायत का इकरार कर लिया, अली की विलायत ने बताया बुराई और बेहयाई से रुक जाना है। रुकना पड़ेगा, किरदार अपना बुलंद करना पड़ेगा। माँ बहनों को पता हो कि किरदार है अली की विलायत वाले बैठे। आगे अल्लाह कुरान में कह रहा है बीबी मरियम एक बच्चा हाथ में लिए खड़ी है, छोटा सा बच्चा चंद घंटों का हाथ में है। कौम ने पूछा कहाँ से आया, न तेरी माँ ऐसी न तेरा बाप ऐसा, ये बच्चा कहाँ से लाए? कहा मैं तो नहीं बताऊंगी, ये खुद बताएगा। हाय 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 हाय, ये दुनिया को दर्श दिया जा रहा है। जिसे अल्लाह खलीफा बनाए ना वो माँ की गोद में भी बोलता है। उसने क्या कहा? जो कहा जनाब ईसा ने कुरान की आयत बना दी। कहते हैं इन्नी अब्दुल्लाह है आतानी अल किताब व जअलनी नबिय्या व औसानी बिस्सलात व ज़कात मा दुमतु हय्या। कहा मैं अब्दुल्ला हूँ, अल्लाह ने मुझे किताब दे के भेजा है, फिर नबी बनाया है। तो गौर नहीं पे फरमाते किताब पहले दी नबी बाद में बनाया। मालूम हो नबी वो होता है जो इल्म लेके आए, और जिसके पास इल्म अकल से हो वो नबी होता है। फिर आज के बाद ना कहना अगर मोहम्मद के बाद कोई नबी होता। शिया बनो, शिया बनो। कुरान की आयत पढ़ी और रिवायत नहीं। ठीक है ना जनाब? आप जो समझ गया उसे मेरा सलाम है यार, जो बंदा समझ गया उसे मैं सलाम कर रहा हूँ। किताब पहले दी, इल्म किताब पहले दिया, नबी बाद में बनाया। मतलब इल्म है, इल्म की बुनियाद पे नबूवत है। इतनी बात नहीं बंदा समझ सका है। आगे कहता हुआ औसानी बिस्सलात व ज़कात मा दुमतु हय्या, और अल्लाह ने मुझे वसीयत की है जब तक जिंदा रहना सलात कायम करते रहना, ज़कात अदा करते रहना। मेरे मौला से पूछा गया माँ की इस्मत की गवाही देनी थी। ईसा तो कह रहा अल्लाह ने मुझे वसीयत की है सलात कायम करते रहना। सलात से मुराद अली की विलायत है, सलात अली की विलायत है। और ईसा ने बता दिया दुनिया वालों मैं अली की विलायत
میں قرآن کی گل کرتا ہے، یہ روایت نہیں. ان صلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، یہ بھی قرآن کی آیت ہے. کہا مجھے وصیت کس کی گئی؟ صلاۃ کی، یعنی علی کی ولایت کی. کہا صلاۃ قائم کرتے رہنا، والزکوٰۃ ما دمت حیا، اور زکوٰۃ بھی ادا کرتے رہنا. بتاؤ جناب عیسیٰ نے کیا زکوٰۃ دی؟ یہ زکوٰۃ کیا ہے؟ یہ تسی گندم دے دیں ہو، بکریاں دے دیں ہو، اونٹاں دے دیں ہو، یہ زکوٰۃ ہے. بندہ شیعہ ہو اور چپ کر کے بیٹھ جائے، میں اسے شیعہ مانتا ہی نہیں، مہمان مانوں گا. میرے مولا سے پوچھا گیا، کہا صلاۃ سے مراد تو علی کی ولایت ہے. عیسیٰ کو وصیت کی گئی علی کی ولایت کو قائم کرنا. یہ زکوٰۃ کیا ہے؟ کہا زکوٰۃ ہی علی کے شیعوں کی معرفت ہے. غور نہیں فرما رہے، علی کے شیعوں کی. یہ تو قرآن کی آیتوں کے ذریعے میں کہہ رہا ہوں. اگر تسا قرآن دی آیتاں نہیں تو جاتے ذرا نعرے شارے زیادہ لگن تو میں تمہیں نعرے لی بھی گل سنا دینا، تاکہ یہ نہ آنکھوں سے ٹھانو مولوی ڈھلا گیا تا اج کی کریے. اور قرآن سے علی سمجھو، قرآن آیا ہی بن کے علی کی شان کا قصیدہ ہے. وہی اسی لیے تو ملمنڈا کہتا ہے قرآن پڑھو سمجھو نہیں. مولوی کہتا ہے قرآن پڑھو، ہل ہل کے پڑھو، ہل ہل کے پڑھو، پڑھو سمجھو نہیں. مولوی تو کیا کرنا چاہتا ہے؟ تو کہتا ہے قرآن پڑھو، بچوں کو ہلا دیا، قرآن پڑھو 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 سمجھو نہیں. حدیث مصطفیٰ نہ ہوتی ہمیں سمجھ نہ لگتا. سرکار مصطفیٰ کہتے یا علی انا تنزیل القرآن وانت تعویل القرآن. مصطفیٰ کہتے یا علی میں قرآن کا نزول ہوں، تو قرآن کی تفسیر ہے. ہائے ہائے، علی قرآن کی تفسیر ہے. تفسیر پڑھو تو قرآن سمجھ آتا ہے. اس لیے تو کہتے ہیں قرآن پڑھو سمجھو نہیں، کیونکہ قرآن سمجھنے سے علی سمجھ آتا ہے. اور تم نے تدبر نہیں کیا، تم نے فکر نہیں کیا، تم نے عقل نہیں کی. اللہ بار بار تمہیں تنبیہ کر رہا ہے، تدبر کرو، عقل کرو، فکر کرو. کس میں کرو؟ قرآن حقیقت میں قصیدہ ہے. دو جی اور تواڈے کو تھوڑے نعرے لوا ہی لئیے. اے بندا نا، اے بشارت نے کہتا پڑھتا تے پھر پڑھتا دے. سرکار دو عالم تشریف فرما تھے اور تگڑے ہو کے بیٹھا. ہم سائن کو آخنا تم داد نہیں دینی تو میں داد لینی تھے. کوئی نہیں، ٹائم تقریباً بے شک مجھے 45 منٹ ہو گئے ہیں، لیکن اچھا. اور دوجا یار بوئے کی 3 تو 4 انجی نے سائن جی ملنگا بھی صحیح کرتے جناب انشاءاللہ. کتنے بجے؟ چلے 4 سے. لیکن چلے ایسے کریں گے کہ 3:30 سے 4:30 کریں گے، کیونکہ 5:30 مجھے شیخوپورے میں بھی پڑھنا ہوتا ہے، سوئیں کی مجلس ہوتی ہے. 3:30 سے 4:30 سائیں جی کے پاپا رہا کو انشاءاللہ حاضری ہوگی، مولا کا ذکر پاک کریں گے. سرکار دو عالم تشریف فرما تھے. ایک صحابی کھڑا ہو گیا، نام ہے کوئی نہیں لینا، اچھا یہ آپ کی زندگی ہو. وہ کھڑا ہو گیا، یا رسول اللہ جی میرا صحابی اللہ دیکھا ہے. ہائے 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 ہائے، کہا اللہ دیکھا ہے، اللہ دیکھا ہے. تو کہا مطلب؟ کہا آپ نے دیکھا ہے، ہم آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں بتائیں کیسا لگتا ہے. ابھی سرکار مصطفیٰ نے اپنے لبوں کو حرکت دینے کا ارادہ کیا کہ مسجد نبوی میں وہ آیا جس کا چہرہ اللہ والا ہے. آئے ہائے آئے ہائے، جس کا چہرہ اللہ والا ہے. ادھر علی داخل ہوئے نا، مصطفیٰ نے ایک دفعہ آسمان کی طرف دیکھا، ایک طرف علی کی طرف دیکھ کے کہا او میرے صحابہ علی کا چہرہ دیکھو، اسی کا چہرہ اللہ والا ہے، اسی کی آنکھیں عین اللہ ہے. لیکن تگڑے ہو جاؤ، تگڑے ہو جاؤ. ایک صحابی نے نا بڑا مارکا مارا. آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ علی اللہ ہے. میں نے کب کہا؟ رسول نے کہا میں نے کب کہا؟ علی اللہ نہیں. نہیں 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 نہیں، اے ہن مگر سمجھنا جے، مگر سمجھنا جے. علی اللہ نہیں، سارے آنکھوں بے شک نہیں. علی اللہ مگر، اے مگر سمجھ لیجیے.
مگر سمجھتے ہو؟ ارے نہیں میں بالکل قرآن حدیث سے سناؤں گا سارے خدا کے لیے صرف 2 منٹ کے لیے غور کرنا. مجھے پتا میرا ٹائم گزرتا جا رہا ہے لیکن میں نے یہ بات پیغام علی اللہ نہیں مگر میں گردان شروع کرنے لگا جی علی اللہ نہیں مگر دی جیڑا بندہ شیعہ ہوئے گا میرے نال انشاءاللہ ضرور بولے گا علی اللہ نہیں مگر اللہ نما ہے. آئے ہائے علی اللہ نہیں مگر دیور کبریائی ہے. علی اللہ نہیں مگر بدن کبریائی ہے. علی اللہ نہیں مگر آدم بنانے والا علی ہے. علی اللہ نہیں نوح کی کشتی پار لگانے والا علی ہے. علی اللہ نہیں لیکن موسیٰ سے اللہ کی جگہ کلام کرنے والا علی. تسی جتنے مرضیاں نمازہ پڑھ لو جتنے مرضی روزے رکھ لو اللہ تمہاری عبادتوں سے متکبر نہیں ہوتا. تم کروڑوں سال سجدے کرتے رہو لاکھوں سال اسے عالمین سجدہ کرے وہ متکبر نہیں ہوتا. جب علی سر سجدے میں رکھ کے کہتا ہے نا سبحان ربی الاعلی اللہ متکبر ہوتا ہے. تکبر کر کے کہتا فرشتوں آج میں متکبر ہو گیا ہوں. متکبر کر دے اس کمال کو علی کہتے ہیں. اچھا حلے بھی نہیں بولے نا لو جی ہم تیاری کرنا. علی اللہ نہیں مگر اللہ نما ہے. علی اللہ نہیں مگر دیور کبریائی ہے. علی اللہ نہیں مگر بدن کبریائی ہے. علی اللہ نہیں آدم بنانے والا علی ہے. علی اللہ نہیں نوح کی کشتی پار لگانے والا علی ہے. علی اللہ نہیں مگر ابراہیم کو آگ سے بچانے والا علی ہے. علی اللہ نہیں موسیٰ کے پاس کلام کرنے والا علی ہے. علی اللہ نہیں عیسیٰ کی زبان پہ بولنے والا علی ہے. علی اللہ نہیں مومن اور منافق کی پہچان علی ہے. سال اٹھا علی اللہ نہیں مگر حلالی اور حرامی کی پہچان. آئے ہائے تمہاری زندگی ہوئے بندہ حلالی ہوئے تو نہ بولو مل کے بولو حیدری. سمجھ گیا میرا کتاب. لیکن اچھا کیا علی سے پہلے حلالی حرامی نہیں تھے؟ بھائی سنگ میری گل تو سننا ایسا نا اپنے اپنے حساب نہ تو سننا. ہم کسی اور کی بات نہیں کرتے ہم عرب کی بات کرتے ہیں. عرب میں ایک تھا معیار الولد وہ کی سی اشارہ ہی سمجھیا کرو نہ کرو. انہوں نے بڑا دکھ دا جے کہ اللہ علیہ ہتھا نال علی نے اسی سب دا تھا نا. وہ ابو جہل کے پاس ہوتا تھا. عرب کے بعد میں بڑا یہی تھا جاہلوں کا سردار یہی تھا. وہ جہالت جہاں بھی آتے نا تو یہ سانپ چھوڑتا جو سونگتا وہ حلالی جسے کاٹتا. بظاہر لفظوں پہ بولنا بظاہر علی دنیا میں آئے. شاباش جو جملے پہ بولا بزرگ آپ کو سلام ہے. جو بظاہر پہ بولا ہے بظاہر علی دنیا میں آئے. یہ آیا اس نے آگے سانپ چھوڑا. سانپ علی کے پاس آیا اللہ والے ہاتھوں سے چیر کے تو ٹکڑے کر کے پھینکا نا. ابو جہل نے رونا شروع کیا. مصطفیٰ کہتا ابو جہل روتا کیوں ہے؟ کہا معیار الولد کو تیرے بچے نے چیر کے رکھ دیا. مصطفیٰ کہتے ہیں آج کے بعد معیار الولد نہیں حلالی حرامی کی پہچان علی ہے. جتنے مرضی فضائل پڑھ لیے جائیں وہ بھی راضی نہیں ہوتی جو شام سے آتی. علماء بھی لکھتے ہیں مولا کا فرمان بھی ہے تنہا نہیں آتی ہے. ایک 4 سال کی بطول بھی آتی ہے جس کی کیفیت ہے چہرہ زخمی ہے کانوں سے خون بہ رہا ہے آگ
आके मजलिस में मस्तूरात में बैठती है ना, अभी बैठती है फौरन खड़ी हो जाती है, क्या देखती है, एक मस्तूर आई है जिसका हाथ उसके पहलू पे रखा हुआ है। मरहबा मरहबा मरहबा। अज़ादारों, मस्तूरात में आके बैठ जाती है, अली की बेटी, हुसैन की बेटी, मोहम्मद की बेटी। जब कोई मोमिन हाय करके रोता है ना, हाय करके, इसलिए कहते हैं कि हाय करना सबके इख्तियार में है। जब कोई मोमिन हाय करता है ना, हुसैन की 4 साल की बतूल कहती है, तूफी अम्मा ये रोने वाला कोई हमारा रिश्तेदार है, ये जो हाय हाय करके रो रहा है। मेरी शाम वाली आकाज़ादी रो के कहती है, रिश्तेदार नहीं तेरे बाबे हुसैन का हुबदार है। हाय हाय। और मेरी आकाज़ादी कहती, काश करबला में होता। बस आले मोहम्मद का काफिला चलने की तैयारी में है। जनाब अब्बास को फहरिस्त दी गई कि जाओ जाके बीबियों में फहरिस्त पढ़ो। हाय हाय। मेरे मौला की गुर्बत देखना, जो इस गुर्बत पे हाय करेगा कभी अपने गांव में हाय नसीब नहीं होगी। मौला अब्बास मस्तूरात आले मोहम्मद में आए ना, तहरीर हाथ में है, रो के कहते, बीबियों ये तहरीर मैंने नहीं लिखी। जो समझ गया इतना रोका जितना अली की बेटियों ने चाहना है, ये तहरीर मैंने नहीं लिखी, मेरे इमाम ने लिखाई है। मैं नाम बोलने लगा हूँ, कहा सबसे पहले लिखा है ज़ैनब बिन्त अली असीर आयशा। हाय हाय। अज़ादारों, इतना कहना था कि इमाम ने आवाज दे के कहा, अब्बास रुक जा। करीब आए, कहा बहन ज़ैनब मैं वक्त का इमाम हूँ, जब तक तेरा शौहर अब्दुल्ला इजाजत न देगा ना, मैं तुझे साथ नहीं ले जाऊंगा। तड़पी अली की बेटी बुर्का संभाला पहुंची जनाब अब्दुल्ला के घर। मंजर क्या है, जनाब अब्दुल्ला चारपाई पे बज़ाहिर बीमार होके लेटे हुए हैं। हाय जरूर कर देना, अली की बेटी पे गुर्बत छा गई। रोती रोती अली की बेटी अब्दुल्ला की पायती की जानिब जब जमीन पे बैठी है ना, गरम गरम आंसू जब अब्दुल्ला के कदमों पे गिरे ना, आंख खुली, तड़प के उठ के कहते हैं, अली की बेटी मेरी जिंदगी में जमीन पर ना बैठ, हम मदीने वाले कहेंगे जाफर तैयार की बहू इतनी गरीब हो गई कि मदीने में जमीन पे बैठी है। आकाज़ादी क्या करने आई? अपना हक मैर मांगने आई हूँ। हाय हाय। मैंने कल बताया ना हक मैर क्या था, क्या हुसैन मदीना छोड़ के जा रहा है, क्या मोहम्मद का मदीना बर्बाद होने लगा है? कहा का इजाजत है। अब जो तैयारी कर रहा है रोने की, का भरे घर में से जो लेके जाना चाहती है अली की बेटी देगा। सैयद इस जुमले पे हाय जरूर करेंगे। बीबी कमरे में आई, माँ ज़हरा के संदूक को खोला, माँ ज़हरा की चादर ततहीर को निकाला है। हाय हाय। सर पे रखा ना, दुआ मांगो ना मुसलमानों के हाथों सलामत रहे। चादर पहली, तेज तेज कदम उठा के अली की बेटी चली ना, जनाब अब्दुल्ला ने पीछे से आवाज दी। मेरी आकाज़ादी से किसी ने पूछा था, कभी ऐसा हुआ कि आपने सोचा हो अल्लाह मुझे मौत दे दे? हाय हाय। जो जुमले पे हाय नहीं करता, कहा कभी सोचा कि अल्लाह मुझे मौत दे दे? कहा जब मैं इजाजत लेके अब्दुल्ला के घर से निकलने लगी ना, अब्दुल्ला